बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व अहली बैतिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, 10 जुलाई 2024 को रास यानी राहु अपना नक्षत्र बदलने जा रहा है। राहु का नक्षत्र बदलने का आप बुर्ज जद्दी वालों पर क्या असर होगा, आपके इल्म में रहना नहायत ज़रूरी है, क्योंकि राहु एक शैडो प्लैनेट है और ये अपना अच्छा या बुरा असर तेज़ी से और अचानक देता है, यहाँ तक कि संभलने का मौका भी नहीं देता। राहु के अच्छे असरात के मुताल्लिक तो फ़िक्र की कोई बात नहीं, जो होगा बेहतर होगा, लेकिन राहु के बुरे असरात से आगाही बहुत ज़रूरी है, ताकि क़बल अज़ वक्त दुआ, सदक़ा और तदाबीर करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पनाह हासिल कर सकें और राहु के बुरे असरात से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिफ्ज़ व अमान में रहें। मुअज़्ज़ज़ बुर्ज जद्दी वाले ख़वातीन व हज़रात, राहु का नक्षत्र बदलने का असर आप लोगों की ज़ात पर यानी ख़ुद पर, माल व दौलत पर, फैमिली ख़ानदान पर और छोटे भाई व बहन, अजीज़ व अक़ारिब, छोटे सफ़र वगैरह पर पड़ने वाली है। ये असर अच्छा होगा या बुरा? अगर अच्छा हुआ तो बहुत अच्छी बात है, अगर बुरा हुआ तो इसके बुरे असरात से बचने की तरकीब भी आपके गोश गुजार करेंगे। वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन आप मिस न कर जाएं। मुअज़्ज़ज़ बुर्ज जद्दी वाले ख़वातीन व हज़रात, दरअसल राहु क्या है? राहु एक ऐसा शैडो प्लैनेट है जो जिस प्लैनेट से कनेक्ट होता है उस प्लैनेट्स की पावर को, उस प्लैनेट्स की खूबी और ख़राबी को कई गुना बढ़ा देता है। खूबी के तौर पर दुनिया में बड़ी से बड़ी कंपनी की शक्ल में, बड़ी से बड़ी इंडस्ट्री की शक्ल में, बड़े से बड़े मुल्क जो इकनॉमिकली काफ़ी मजबूत हैं, इन ममालिक को आप देख सकते हैं। और ख़राबी की मिसाल दुनिया में होने वाले बड़े बड़े हवाई हादसात, समंदरी हादसात, ज़मीनी हादसात, बड़े बड़े ट्रेन हादसात, बड़ी बड़ी आगजनी के वाक़यात को आप देख सकते हैं। पूरी दुनिया में और हर एक इंसान की ज़िंदगी में हर वो चीज़, हर वो मोमेंट, हर वो कामयाबी, हर वो नाकामी जो काफ़ी बड़े पैमाने पर होता है, उसके पीछे प्लैनेट्स की शक्ल में राहु का हाथ होता है। राहु का अमल दखल ज़रूर होता है। राहु लिमिट से बाहर की इन्वायरमेंट पर हुकूमत करता है। राहु एक जादुई ग्रह के नाम से जाना जाता है। राहु नेगेटिव या पॉजिटिव आलमी बदलाव लेकर आता है। राहु तेज़ी से, जादू की रफ्तार से इंसानी ज़िंदगी में अच्छी या बुरी हालात पैदा करता है। राहु का ये ट्रांजिट जो 10 जुलाई 2024 को होने वाला है, आप बुर्ज जद्दी वालों पर कितना अच्छा या कितना बुरा असर डालने वाला है, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे। साथ ही राहु ग्रह की कुछ खुसूसियात भी बताते चलते हैं, ताकि आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इन सिम्टम्स को समझकर राहु के बताए गए बुरे असरात से महफूज रह सकें। मुअज़्ज़ज़ बुर्ज जद्दी वाले ख़वातीन व हज़रात, ये सैयारे कुछ भी नहीं, लेकिन हाँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मामूर किए गए कुदरत के नुमाइंदे हैं। जिस तरह सूरज हम इंसानों को रोशनी हरारत देने पर मामूर किया गया है, ठीक इसी तरह तमाम सैयारे अलग अलग कामों पर मामूर किए गए हैं। ये अपनी मर्ज़ी से नहीं, बल्कि अपने रब के हुक्म से हमारी ज़िंदगी पर असर अंदाज होते हैं, हमारी मुकर्रर करदा तकदीर के मुताबिक। वह कुछ इस तरह, अगर राहु ज़ायचे में वीनस से कनेक्ट हो तो अनलिमिट रुपया, पैसा, धन दौलत देता है और बहुत ज़्यादा मादी ऐशो आराम से ज़िंदगी को भर देता है। इसका नमूना दुनिया के वो बड़े बड़े दौलतमंद हस्तियाँ जो दुनिया में हर दौर हर ज़माने में मौजूद रहे हैं। वहीं राहु वीनस से निगेटिवली ज़ायचे में कनेक्ट हो तो बेहिसाब पैसों की बर्बादी लाता है, इंसान को अय्याशी में गर्क कर देता है, धन दौलत का नुकसान करवाता है। इसका नमूना दुनिया के वो बड़ी बड़ी दौलतमंद हस्तियाँ जो एक झटके में अर्श से फ़र्श पर आ गिरें, जिनकी तारीख़ दुनिया में मौजूद है।
اگر راہو زائچے میں سیٹن سے کنیکٹ ہو تو انلمیٹڈ کام، بڑے پیمانے پر کام، بڑے بڑے آرڈر دلواتا ہے۔ جیسا کہ بڑی بڑی کمپنیوں میں کام ہوتا ہے اس طرح کا کام دیتا ہے۔ اس کا نمونہ دنیا کی وہ بڑی بڑی کمپنیاں جس میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ کام کرتے ہیں، دنیا کی تاریخ میں ہر زمانے میں موجود رہی اور اس دور میں بھی موجود ہے۔ وہیں راہو سیٹن سے نگیٹیولی زائچے میں کنیکٹ ہو تو انسان کو کام چور کوڑھیا بناتا ہے۔ ایسے لوگوں کو کام ہی جلدی نہیں ملتا۔ اگر ایسے لوگ کسی کمپنی یا کارخانے کو چلانا چاہیں تو انہیں کام جلدی نہیں ملتے، مارکیٹ سے آرڈر برائے نام ملتی ہے۔ اس کا نمونہ دنیا کے وہ لوگ ہیں جو کام کاج کے لیے اکثر ادھر ادھر بھٹکتے نظر آتے ہیں، اور وہ فیکٹری کارخانے جو کام کی کمی، کام کے آرڈر نہ ملنے کی وجہ سے بند پڑی ہے۔ اگر راہو زائچے میں مارس سے کنیکٹ ہو تو بڑی بڑی زمینیں انلمیٹڈ زمینوں کا مالک بناتا ہے۔ اس کا نمونہ وہ لوگ، وہ کمپنیاں ہیں جن کے نام پر ہزاروں ایکڑ زمینیں رجسٹرڈ ہے۔ وہیں راہو مارس سے نگیٹیولی زائچے میں کنیکٹ ہو تو انسان کو غصے ور بناتا ہے، حد سے زیادہ ہائپر ٹینشن بناتا ہے، بہت زیادہ لڑائی جھگڑے میں ڈال دیتا ہے۔ اس کا نمونہ دنیا کے وہ لوگ ہیں، دنیا کے وہ ممالک ہیں جو ہمیشہ جنگوں کی زد میں رہتے ہیں۔ آپ برج جدی والوں میں سے کچھ برج جدی والے راہو کے اچھے یا برے اثرات کے دائرے میں لگ بھگ 2 سے 3 ماہ قبل ہی آ گئے ہوں گے، کیونکہ ہر ایک برج جدی والوں کی پیدائش کے وقت میں تاریخ، سال اور مہینے کا فرق ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے ہر ایک برج جدی والوں کی پیدائش برج جدی کے الگ الگ درجے پر ہوئی ہوگی۔ آپ کی پیدائش برج جدی کے جس درجے پر ہوئی ہوگی، جب سیارے اس درجے پر پہنچا ہوگا یا اب پہنچے گا، تب راہو کے اچھے یا برے اثرات آپ کو ملنے لگے ہوں گے یا اب ملنے لگے گا۔ معزز برج جدی والے خواتین و حضرات، جیسا کہ آپ جان چکے 10 جولائی 2024 کو راس یعنی راہو نچھتر بدلنے جا رہا ہے۔ راہو کا نچھتر تبدیل ہونے کے بعد آپ برج جدی والوں کے زائچے میں راہو کی پلیسمنٹ، اسپیکٹ اور ٹرانزٹ کے مد نظر 7.5 ماہ سے 8 ماہ آپ برج جدی والوں کی ذات، مال و دولت، خاندان، چھوٹے سفر، چھوٹے بھائی و بہن، عزیز و اقارب، تعلیم وغیرہ کے حالات میں کچھ اس طرح کے چینجز آنے کے امکانات ہیں، جیسے کہ آپ لوگوں کی ذات میں ایک قسم کی نکھار آنے والی ہے، یعنی آپ کی شخصیت، عزت وقار میں اضافہ ہوگا، آپ کی شہرت بڑھے گی۔ وہیں راہو کا یہ ٹرانزٹ آپ برج جدی والوں کی مالی حالات کے حوالے سے نہایت ہی عمدہ ہونے والی ہے، اور فیملی، خاندان کے لیے بھی انتہائی اچھی ہونے والی ہے۔ یعنی آپ لوگوں کی مالی حالات بہت مضبوط ہوگی، فائنینشیلی آپ لوگ اسٹرانگ ہوں گے، اور خاندانی طور پر بھی آپ لوگ مضبوط ہوں گے۔ خاندانی مضبوطی کا آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا، خاندانی محبت بڑھے گی، خاندانی نزدیکیاں بڑھے گی۔ آپ برج جدی والوں کو عزیز و اقارب، چھوٹے بھائی و بہن، پڑوسی سے مالی فائدے ہونے کے بھی امکان ہے، اور بالخصوص وہ برج جدی والے جن کا کام کاج ٹور اینڈ ٹریولز کا ہے، ڈاکومنٹیشن کا ہے، کمیشننگ کا ہے، ان لوگوں کی آمدنی میں اچھا خاصا اضافہ ہوگا۔ وہیں راہو کے اس ٹرانزٹ کا اثر آپ برج جدی والوں کی لو لائف کے حوالے سے کبھی دھوپ تو کبھی چھاؤں والی حالات پیدا کرنے والا ہوگا، یعنی آپ کی پیار و محبت کی دنیا میں کبھی خوشی تو کبھی غم کا سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ ہاں، آپ برج جدی والے اپنی والدہ کی صحت کا خیال رکھیں، کیونکہ آپ کی والدہ کی صحت خراب ہو سکتی ہے، اور ساتھ ہی آپ کی گھریلو خرچوں میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور وہ برج جدی والے جو اپنی تعلیم، ایجوکیشن کو لے کر پریشانی کا سامنا کر رہے تھے، اب آپ لوگوں کی یہ پریشانی ختم ہونے والی ہے۔ اب آپ لوگوں کی سبھی تعلیمی معاملات بہتر ہونے والے ہیں۔ اگر آپ برج جدی والوں کی لو لائف میں یا ایجوکیشن کے حوالے سے کوئی پریشانی آئے تو ہر روز 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر
اپنے دادا دادی، اپنے نانا نانی کے لیے ایصال ثواب کریں۔ آپ کی لو لائف سے ریلیٹڈ اور ایجوکیشن سے ریلیٹڈ پریشانیاں ختم ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو برائے مہربانی ویڈیو کو لائک شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہے سب سے پہلے۔ اگر آپ چاہیں تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا کانٹیکٹ نمبرز ویڈیو کے اسکرین پر موجود ہے۔ اب اجازت لیتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو دنیا و آخرت میں اپنی حفظ و امان عطا کرے۔ ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔